अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम आप लोगों के साथ डिस्कस करेंगे 3D वीडियो के बारे में कि 3D वीडियो क्या है और इसको लोग क्यों यूज़ करते हैं और ये आजकल इतना इम्पोर्टेंट क्यों हो गया। लेकिन अगर आप एक यूट्यूबर हो या आप जो है ना आपकी कोई वेबसाइट्स है, उस वेबसाइट्स के लिए आप वीडियोस बनाते हो या अपने चैनल की वीडियोस बनाते हो, लेकिन ज़्यादातर लोग अगर आप देखें जो बड़े बड़े स्क्रीन्स को बेचते हैं, उन स्क्रीन्स वाले जो है ना क्या करते हैं 3D वीडियोस बनाते हैं अपने, यानी वीडियो मार्केटिंग करता है। तो बात ऐसा है इसके लिए इसकी मुख्तलिफ लोग मुख्तलिफ सॉफ्टवेयर यूज़ करता है, लेकिन जो मैं आज जो सॉफ्टवेयर मैं यूज़ करता हूँ वो है आफ्टर इफ़ेक्ट्स। आफ्टर इफ़ेक्ट्स इंशाल्लाह इसका मैं कंप्लीट इंट्रोडक्शन, पहले इंट्रोडक्शन करूँगा, इंट्रोडक्शन के बाद मैं इसका बेसिक देखूँगा, बेसिक के बाद इंटरमीडिएट और फिर एडवांस लेवल। तो इसमें जो है ना स्टार्ट होने से पहले मैं आप लोगों को ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, कमेंट करो। आपको जो भी प्रॉब्लम है वो प्रॉब्लम आप हमसे यानी डिस्कस कर सकते हो, हम आप लोगों को इंशाल्लाह रिस्पॉन्स करेंगे। तो बात ऐसे है, जो भी टेक्नोलॉजीज़ हैं उन टेक्नोलॉजीज़ ये देखो, एंड्रॉयड ऐप्स, iOS, वेब डिज़ाइनिंग, डेवलपमेंट, 2D 3D गेम्स, इन टेक्नोलॉजीज़ का हम ट्यूटोरियल बनाते हैं और कोर्सेज़ बनाते हैं और यूट्यूब पर अपलोड करते हैं। तो अगर आप एक लर्नर हो तो आपका एक गुड अपॉर्चुनिटी है, तो आप इससे काफ़ी इस चैनल से काफ़ी फ़ायदा ले सकते हो। तो चलो स्टार्ट करते हैं, अपनी टॉपिक की तरफ आते हैं। मैं इधर लिखूँगा, मैंने पहले से इंस्टॉल किया था आफ्टर इफ़ेक्ट्स। आफ्टर इफ़ेक्ट्स में अगर आपको इंस्टॉल करना नहीं आता तो आप सिर्फ क्या करो, गूगल में जाओ। गूगल में आपने सिर्फ क्या लिखना है, डाउनलोड आफ्टर इफेक्ट्स। लेकिन इसके लिए जो है ना आपने अगर आपने क्रैक वर्जन डाउनलोड करना है, क्रैक वर्जन का बात ऐसा है कि फिर आपकी जो लाइसेंस है फिर वो आपसे, यानी ट्रेल, आपको आपने पहले ट्रेल वर्जन इंस्टॉल किया था, इसके बाद आपने एक वो आपको एक फ्रेमवर्क देता है। वो फ्रेमवर्क आपने क्या करना है, उसके पैकेज में डालना है। जब आपने डाल दिया तो फिर आप लाइफ टाइम यूज़ कर सकते हो। तो मैं इधर लिखूंगा डाउनलोड। ये इसका आफ्टर इफेक्ट्स का जो वर्क स्पेस है वो वर्क स्पेस आ गया। डाउनलोड, डाउनलोड आफ्टर इफेक्ट्स। अगर आपके पास मैक है या आपके पास विंडो है, मेरे पास तो मैक है तो मैंने इसलिए मैक का वर्जन इंस्टॉल किया था। वो डिपेंड करता है आपकी रिक्वायरमेंट पर कि आपके पास कौन सा लैपटॉप है या आपके पास पीसी है, तो वही आप इंस्टॉल करो। तो आफ्टर इफेक्ट्स जब मैंने क्लिक किया था, मैंने लिख दिया फॉर मैक। मैंने इस पर क्लिक किया था, क्लिक के बाद फर्स्ट को जो है ना ओपन करो, सेकंड को ओपन करो, या आपने जो है ना ओपन, यानी फिर भी आपको मसला आता है। यूट्यूब में आप देखो हाउ टू डाउनलोड आफ्टर इफेक्ट फॉर मैक, तो यूट्यूब से भी आप डाउनलोड कर सकते हो, उसमें लोगों ने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया। ये देखो, आपने क्या करना है, सिर्फ क्लिक करना है। जब आपने क्लिक किया था, क्लिक के बाद ये डाउनलोड स्टार्ट हो गया। इसमें देखो, ये भी इधर से भी आप डाउनलोड कर सकते हो, उधर से भी डाउनलोड कर सकते हो। कि अगर आपने जब डाउनलोड किया था, डाउनलोड के बाद आपने क्या करना है, फाइंडर पर जाओ, एप्लीकेशन पर जाओ। एप्लीकेशन में क्या करना है, आपने इधर से क्या करना है, फ्रेमवर्क को इसमें, इस पर मैं डबल क्लिक करता हूँ। ये है शो पैकेज कंटेंट। जब आपने इस पर क्लिक किया था, क्लिक के बाद ये कंटेंट्स आ गया। आपने क्या करना है, सिर्फ फ्रेमवर्क को इधर, ये फ्रेमवर्क, उस फ्रेमवर्क को कॉपी करना है और इसको पेस्ट करना है। जब आपने पेस्ट किया था तो आप लाइफ टाइम यूज़ कर सकते हो आफ्टर इफेक्ट्स को।
تو یہ تھا انسٹالیشن کا کچھ طریقہ میں نے بتا دیا، کیونکہ میں نے آلریڈی انسٹال کیا تھا تو اس لیے میں نے ڈاؤن لوڈ نہیں کیا تھا۔ صرف سمپل طریقہ ہے، آپ سے کیا ہوگا، ڈاؤن لوڈ کرنا ہے، جب آپ نے انسٹال کیا تھا وہ کچھ سٹیپس آپ کو دیتا ہے، صرف نیکسٹ پر کلک کرنا ہے۔ تو اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، اس کا پرائمر جو ہے وہ کاپی کرنا ہے اور ادھر پیسٹ کرنا ہے۔ جب آپ نے پیسٹ کیا تھا تو آپ لائف ٹائم یوز کر سکتے ہو۔ تو اس کے بعد اگر چلو اب ہم آتے ہیں آفٹر افیکٹس کی جو ورک سپیس ہے اس کے بارے میں تھوڑا انٹروڈکشن دے گی۔ لیٹ سپوز میں پہلے یہ انٹروڈکشن دے دوں گا کہ اگر آپ نے کسی نے آپ سے کہا کہ آفٹر افیکٹس کیا ہے یا 3D ویڈیو کیا ہے، تو ہم اس کو یہ کہتے ہیں کہ آفٹر افیکٹس کے تھرو ہم ویڈیو کو ایڈیٹ کرتے ہیں اور اس میں افیکٹس ڈالتے ہیں ویڈیو میں۔ اگر آپ دیکھیں زیادہ تر اس کا اگزامپل یہ ہے کہ اگر آپ نے پہلے نہیں دیکھا ہے تو ٹی وی سیریز دیکھو، اس میں لوگ کیا اینیمیشن ڈالتے ہیں، یا ہالی ووڈ کی جو موویز ہیں اس میں لوگ کتنا اینیمیشن ڈالتا ہے۔ تو یہ تھا اس کا اگزامپل، میں اس کا تھوڑا اگزامپل دکھاؤں گا اور آپ دیکھوں۔ اس کے بعد اس کا جو ونڈو ہے، یہ جو ورک سپیس ہے، اس ونڈو کو ہم کیا کہتے ہیں، اس کو ہم کہتے ہیں فری ویو ایریا، یا اس کو ہم کمپوزیشن ایریا بھی کہہ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ یہ ہے ٹائم لائن۔ ٹائم لائن کیا ہے؟ ٹائم لائن آپ کو کیا کرنا ہے، آپ اس کے لیے اگر لیٹ سپوز آپ نے ایک ویڈیو بنانا ہے، اس میں اینیمیشن ڈالنا ہے، تو آپ نے اس کو ٹائم لائن میں بتانا ہے کہ ادھر سے ادھر تک اس کو میں اینیمیشن لگاؤں گا، وہ اس طرح کرو یا اس طرح کرو۔ تو اس کی جو ٹائم لائن کا ہے وہ یہ ہے پروجیکٹ ونڈو، اور یہ ہے سورس پینل۔ تو یہ اس کا جو ونڈو ہے وہ کمپلیٹ کیا ہو گیا۔ سورس پینل جو ہے نا وہ یہ ہے، کیونکہ اس میں آپ کی جتنا ایلیمنٹس ہے، آپ کی جتنا ایفیکٹس ہے، یا آپ کی آپ جو بھی ایفیکٹس ڈالتے ہو تو آپ ادھر سے سرچ کرو گے اور ادھر سے کرو گے۔ تو اس میں اور بات، اس میں مزید بھی میں انٹروڈکشن کروں گا، اور اس کا میں کمپلیٹ ٹیٹوریل بناؤں گا، اور اس کورس میں جتنا بھی کورس ہے یعنی 0 سے لے کر ایڈوانس تک ہم اس میں ڈسکس کریں گے۔ تو اس کا میں کچھ ویڈیوز دکھاؤں گا کہ اس کا ویڈیو جو ہے وہ کیا ہوگا اور کس طرح ہوگا۔ تو میں نے اس پر کلک کیا تھا، کلک کے بعد میں نے کچھ ویڈیو یوٹیوب سے ڈاؤن لوڈ کیا تھا۔ ان یوٹیوب کی ویڈیوز جو ہے نا وہ آپ کو دکھاؤں گا کہ یہ کس طرح کام کرتا ہے۔ لیٹ سپوز یہ دیکھوں، تو یہ اس میں بہت کم ویڈیوز میں نے ڈاؤن لوڈ کیا تھا اس میں، لیکن آپ لوگوں کو صرف دکھانے کے لیے کہ یہ آفٹر افیکٹس کیا ہے۔ سوری، تو اس میں یہ دیکھو، یہ بھی آفٹر افیکٹس کا ویڈیو تو یہ ویڈیو جو ہے نا آفٹر افیکٹس کے تھرو آپ کیا کر سکتے ہو، اس کو لگا سکتے ہو، لیکن اس کی مختلف سافٹ ویئر ہیں۔ جو سافٹ ویئر آپ یوز کرنا چاہتے ہو، لوگ تو مختلف اس کے سافٹ ویئر یوز کرتے ہیں، لیکن میں اس کے لیے جو ہے نا آفٹر افیکٹس مجھے بہت بہتر لگا، اور بہت آسانی ہے اس سافٹ ویئر میں۔ تو آپ جو ہے نا یہ سافٹ ویئر آسانی سے یوز کرتے ہو۔ اگر آپ نے اس میں ایڈٹ کرنا ہے تو ایڈٹ بھی کر سکتے ہو۔ اگر آپ نے 2-3 ویڈیوز کو مرج کرنا ہے ایک دوسرے سے تو آپ 2-3 ویڈیوز کو مرج بھی کر سکتے ہو۔ تو زیادہ تر لوگ یہ سوچ کرتے ہیں کہ یہ بہت مشکل کام ہے، لیکن اتنا مشکل کام نہیں، بہت آسان کام ہے۔ اگر آپ شروع سے ہر کام جو ہے نا وہ مشکل لگتا ہے ہر انسان کو، تو اس لیے جو ہے نا آپ نے اگر اس کو یوز نہیں کیا تھا تو آپ ہمارے جو میرا ٹیٹوریلز ہے اس کو فالو کرو، تو انشاءاللہ اس کو میں آسانی سے جو بھی سٹیپس آتے ہیں ان ایک ایک سٹیپس کو ہم دیکھیں گے۔
تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہم اس کا باقاعدہ آغاز کریں گے۔ یہ صرف میں نے ایک انٹروڈکشن دیا تھا کہ یہ ایک ویڈیو ایڈیٹنگ سافٹ ویئر ہے جس میں ہم ویڈیو میں ایفیکٹس ڈالتے ہیں، اور اس کا ایگزامپل میں نے یہ دیا تھا ہالی ووڈ کی جتنا موویز ہیں یا بالی ووڈ کی ہیں یا ٹی وی سیریز جو ہے وہ کیا کرتا ہے آفر ایفیکٹ کو یوز کرتا ہے اور اس کو ایڈوانس ویڈیو بناتے ہیں۔ تو اس میں نے پھر جو ہے نا آپ کو اس کی جو ایڈیٹر ہے یا اس کا جو اسٹوڈیو ہے وہ بتایا تھا، یہ جو ہے نا ہے پریویو ایریا ہے اور یا کمپوزیشن ایریا بھی ہم کہہ سکتے ہیں۔ اس طرح یہ ہے پروجیکٹ ونڈو اور یہ ٹائم لائن ہے، ٹائم لائن کے بعد یہ سورس ونڈو ہے یا ہم کہہ سکتے ہیں سورس پینل۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہم کمپوزیشن کے بارے میں بتائیں گے، کمپوزیشن کیسے کریٹ کرنا ہے اور اس کی کیا طریقہ ہے اور آپ نے اس کو مزید کیسے کام کرنا ہے۔ تو چلو نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے، ٹیک کیئر۔